تحریک انصاف کا سندھ میں پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق ایم کیو ایم اور پاکستان تحریک انصاف نے بلدیاتی انتخابات مل کر لڑنے کا فیصلہ کیا ہے. چاند نواب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. چاند, بتائیے گا, سندھ میں بلدیاتی الیکشن کے لیے جوڑ توڑ شروع ہو گیا ہے؟ جی بالکل, سندھ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے جوڑ توڑ شروع ہو گیا ہے. پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ بلدیاتی انتخابات کے لیے کراچی حیدرآباد میں جو ہے ملکل مجھے انتخاب لڑیں گے, جبکہ اندرون سے سکسل لاڑکانہ اور دیگر علاقوں میں جی ڈی کے ساتھ مل کر الیکشن لڑیں گے, جس کے لیے تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ میئر, ڈپٹی میئر کا اور تمام ٹاؤن چیئرمین کے لیے مشترکہ طور پر امیدوار لائیں گے تاکہ پیپلز پارٹی کو کراچی میں اور سندھ میں جو ہے ٹف ٹائم دیا جا سکے. جی بہت شکریہ چاند نواب, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. تحریک انصاف کا سندھ میں پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق ایم کیو ایم اور پاکستان تحریک انصاف نے بلدیاتی انتخابات مل کر لڑنے کا فیصلہ کیا ہے.